अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम के कारनामे अमाल में जिस रूह की तलाश करनी चाहिए वो तमाम दुनिया के निज़ाम अखलाक से मुख्तलिफ है। दीनवी सल्तनत मसाले के लिहाज से माहिदा करती है और मसाले के लिहाज से इसको तोड़ भी देती है, लेकिन इस्लाम मसाले का पाबंद नहीं हो सकता। वह अज़ीम शान रूहानी ताकत का सफ़ीर है और माहिदे की पाबंदी इस रूहानी ताकत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए करता है। अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं, जब किसी से अहद करो तो इस अहद को पूरा करो। अहद एक क़िस्म है, क़सम को पुख्ता हो जाने के बाद हरगिज़ ना तोड़ो। तुम इसको क्यों कर तोड़ सकते हो, हालांकि तमाम दुनिया मसाल के बद बिना पर अहद करती है, इसको मुद्दतों कायम रखती है, लेकिन तुमने तो खुदा को अपना कफील बना लिया जो हमेशा रहने वाला है। मसाले बदल सकते हैं, लेकिन खुदा और खुदा का बख्शा हुआ नूर ईमान तो बदल नहीं सकता। वही तुम्हारे अहद वफा का जिम्मेदार है, क्योंकि वो तुम्हारे अमाल से अच्छी तरह वाकिफ़ है। इस औरत की मिसाल न बन जाओ जिसने अपना सूत काट कर फिर इसको ढेर डाला। तुम लोग अपनी कसम और अपने ख्वाल व क़रार को शर्व फ़िसद कर यह बनाना चाहते हो कि एक कौम दूसरी कौम से कवितर हो जाए, लेकिन अहद में ज़ईफ़ और कौमी की तख़सीस नहीं। इसके ज़रिए से खुदा सिर्फ तुम्हारी ताकत और ईमान की आजमाइश करता है। बस सामिन, इस्लाम ने पाबंदी अहद का जो अखलाक़ी निज़ाम कायम किया है बहुत कवी तर मजबूत है। अगर तमाम सल्तनतें अब साल के पाबंद है तो इस्लाम का सारा रिश्ता वफा एक अजदी ताकत के हाथ में, जिसमें सिर्फ इसी उसूल फित्र के बिना पर तग़य्युर और तब्दील हो सकता है जो तमाम दुनिया को बदलते रहते हैं। इन्नल्लाह ला यग़य्यिरु बिक़ौमिन हत्ता यग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। खुदा किसी कौम की हालत को नहीं बदलता जब तक कि खुद अपनी हालत को ना बदल दे। इस बिना पर इस्लाम ने किसी कौम के अहद वफा को इस वक्त भुला दिया है जब पहले इस कौम ने पेशकदमी की है। सामिन, इस्लाम का रिश्ता अहद वफा न मकड़ी के जाले की तरह ज़ईफ़ को उलझाता है, ना कभी से टूटता है। इस पर ना तो अज़ीम-शान कॉन्फ्रेंस असर डाल सकती है, ना हेग का अज़ीम-शान क़स्र इस्लाम इसके ज़ाफ़ और क़ुव्वत पर कोई असर डाल सकता है। वो एक रूहानी ताकत के हाथ में है जो तमाम दुनिया के सर पर साया फिगन रहता है। यदुल्लाह जमाती, इसलिए इसने तमाम दुनिया से अखलाक माहिदा कर लिया है। वो हर वक्त इसकी पाबंदी पर मजबूर है। जब एक मुसलमान दुकानदार अपनी दुकान पर बैठता है तो उसका नूर ईमान इससे सदक़ और दयानत का आम माहिदा लेता है। सामीन, कुरान में अल्लाह ताला कहता है कि अहद को पूरा करो, क्योंकि अहद की पाबंदी व अदम पाबंदी पर सवाल मौक़ूज़ होगा। जब कोई चीज़ नाप कर वफ़रत करो तो पैमाना पूरा भर कर दिया करो। ये हुस्न मामला का बेहतरीन तरीक़ा है और इसका अंजाम दीन व दुनिया दोनों में अच्छा है। सामीन, अगर कोई दुकानदार इसकी पाबंदी नहीं करता तो खुदा का इस तरह गुनाहगार है जिस तरह एक मसलियत अंदेज बादशाह जिसने बाज़ मसाल की बिना पर ऐश-शिकनी की है। कुरान में अल्लाह ताला कहते हैं कि कम देने वालों पर लानत है, जो लोगों से पूरा नाप कर लेते हैं फिर जब देते हैं तो कम करके। इससे पहले तफसीलात कुरानिया की बिना पर बहस की कि वो दिखलाया है कि पाबंदी या हयात मवासिक़ की अखलाक़ी हक़ीक़तों को कुरान करीम ने अपने तालीमात अव्वलिया में किस दर्जे असासी मरतबा दर्जा दिया है, ने किस दर्जा बुलंद और ज़रूरी करार दिया है। लेकिन सच है कि अखलाक़ी अहकाम का ताल्लुक़ जहाँ तक तालीम महज से है, कोई ऐसी मता गरीब नहीं जिसकी पेश करने पर इस्लाम फ़ख्र करे। अखलाक़ी अहकाम हमें हर जगह मिल सकते हैं। तकरीबन हर मज़हब ने अपना मकसद यही बतलाया कि इंसान को अखलाक़ का वाज़ सुनाए। अगर कुरान हकीम तालीम देता है कि अहद व मीसाक़ की पाबंदी करो तो क़ानून मौसवी और वाज़ नासरी भी ये नहीं कहता कि अहद बांध कर तोड़ डालो। हत्ता कि अरिन नस्ल की फ़लसफ़ाना रूहानियत भी जिसने हिंदुस्तान और ईरान में ज़हूर किया, अपने हर अदना से अदना शाख के अंदर इस्लामी तालीमात अहकाम से लबरेज़ हैं। बस असल चीज़ तालीम नहीं बल्कि तालीम के नताइज हो या इसका अमल हो। देखना है कि कुरान करीम ने जो कुछ कहा इसने अमली शक्ल में कैसी जल्वात इख्तियार की। सामीन, इंसान की रूह इसलिए भी ईमान नहीं कि ज़बानों ने तालीम कम दी, कागज़ों पर ज़्यादा नहीं लिखा गया, बल्कि इसका असल दुख ज़िंदगी की अमली मुश्किलात में है और सिर्फ वही तालीम फ़तामंद हो सकती है जो एक मुस्तहिक अमली नमूना अपने साथ रखती हो। अमली हकीकत के लिहाज से अव्वली नमूना हामिल कुरान व आलिम दाई इस्लाम अलैहिस्सलाम का है। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। आज हम सिर्फ इसी हैसियत से इस्लामी मवासिक़ व अहद पर नज़र डालेंगे। सामीन, जंग व सुलह की इब्तदात हालतों में इंसान का निज़ाम अखलाक दफ़तन बदल जाता है। एक शख्स बज़ात खुद नहायत रहमदिल है, लेकिन मैदान जंग में जाकर नहायत बेरहम हो जाता है। एक शख्स अपनी शख्सी मामलात में नहायत हलीम और तबाह है, लेकिन किसी फ़ौज में शामिल होकर सख्त मुश्तल मग़लूब अल-ग़ज़ब होता है। एक शख्स अमन व सुलह के ज़माने में नहायत सादिक़ुल क़ौल पाबंद अहद होता है, लेकिन ज़माने जंग में इत्तिबाई खुदा ऐश शिकन बन जाता है। एक जमात, एक कौम, एक मुल्क अमन व सुकून के दौर में इंसानियत का बेहतर से बेहतर नमूना होता है, लेकिन जंगी अगराज़, ज़ालिमाना इक़दामात, हर्बी मसाले के अहद फ़िसाद में आकर चार पैरों से ज़्यादा वहशी दरिंदों से ज़्यादा खून खराब हो जाता है। इसी बिना पर बाज़ हुक्मा का ख़ौल के सियासत अपने पहलू में दिल नहीं रखती, लेकिन दुनिया में सिर्फ इस्लामी एक ऐसी जिंदा हस्ती है जो अपने पहलू में दिल और दिल में एक नामुमकिन तस्ख़ीर अखलाक़ी ताकत रखती है। इस पर अवारिज़ ख़ारिजा का कोई असर नहीं पड़ता।
ظاہر و باطن شخصیت و جمہوریت افتراق و اجتماع جنگ و صلح اس کے لیے تمام حالتیں یکساں ہیں۔ اس کا معیار اخلاق جس طرح امن و صلح کی حالت میں قائم رہا، اسی استحکام و استواری کے ساتھ جنگ کے سیلاب آگ اور خون کے طوفان میں قائم اور ثابت نظر آیا۔ سامعین، پیغمبر اسلام علیہ السلام کی زندگی اعمال انسانی کے ہر شاخ پر حاوی تھی۔ اس میں حق و صداقت کے آغاز کی غربت و مظلومی تھی اور اتمام کی فتح مندی و کامرانی کا جہد عمل بھی تھا۔ انہوں نے امن و صلح کے ایام میں کاٹے اور امن و صالح کے لیے جنگ کی تلوار باندھنے کا حکم بھی دیا۔ اس لیے عہد میثاق کے نتائج و عواقب کے واقعات عہد نبوت کی تاریخ میں بے شمار نظر آتے ہیں۔ ان کے اندر اخلاق قرآنی عملی صورت دیکھی جا سکتی ہے۔ سب سے پہلی چیز اس سلسلے میں وہ اخلاقی سلوک ہے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر قوموں اور حریفان جنگ کے ساتھ کیا۔ ان قوموں نے معاہدے کو اکثر توڑا ہے، نہایت شرمناک طریقے سے غداریاں کی ہے۔ زحل، ذکوان، اسفا و نحل کے قبائل نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی دشمن کے مقابلے کے لیے فوجی مدد کی درخواست کی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قرن صحابہ میں 70 صاحب ساتھ کر دیے، لیکن بیر مونا پہ لے جا کر ان لوگوں نے بے وفا کی اور مسلمان کو بے طریق قتل کر دیا۔ جب حضرت آصف کو فوج کے قبیلے بنو نہان کے دوستوں در اندازوں نے گھیر لیا تو ان سے وعدہ کیا گیا اگر وہ نیچے اتر آئے تو کچھ تعرض نہیں کیا جائے گا۔ اس پر ایک جماعت اتر آئی، لیکن بعض صحابوں کی جگہ قتل کر دیا گیا، بعض کو غلام بنا کر بیچ ڈالا۔ سامعین، بے وفا حضرت وسلم کا جو معیار اخلاق شخصی حالتوں میں تھا وہی میدان جنگ میں بھی قائم رہا۔ شخصی حالات میں آپ کے وفا عہد کا یہ حال تھا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے مبعوث ہونے سے پہلے میں نے ایک چیز فروخت کی جس کا کچھ حصہ آپ کے حوالے نہیں کیا تھا، اور وہ وعدہ کیا تھا کہ آپ ٹھہریے، میں اسی جگہ لے کر آتا ہوں، مگر میں گھر جا کر بھول گیا، اور 3 دن کے بعد اپنا وعدہ یاد آیا، پلٹ گیا تو دیکھا کہ آپ اسی جگہ کھڑے ہیں۔ آپ نے مجھے دیکھ کر فرمایا تم نے مجھے بڑی تکلیف دی، میں 3 دن سے اسی جگہ تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ جہاد اسلام کی وسعت نے اپنے اخلاقی طاقت کو اور بھی مستحکم استفار کر دیا۔ حضرت وسلم کا معمول تھا کہ جب مجاہدین جہاد کے لیے روانہ ہوتے تو آپ ان کے مخاطب کر کے ایک عام وصیت فرماتے جو متعدد اخلاقی ہدایت کا مجموعہ ہوتی تھی۔ انہیں ہدایت میں حکم، پابندی، عہد کا بھی تھا۔ حضرت وسلم جب کسی شخص کو کسی فوج کا سپاہ سالار مقرر فرماتے تو اس سے پہلے پرہیزگاری اور مسلمان کے ساتھ بھلائی کرنے کی وصیت کرتے، فرماتے خدا کے راہ میں خدا کا نام لے کر لڑو، جن لوگوں نے خدا کا انکار کیا ان سے جہاد کرو، لیکن مال غنیمت میں کسی قسم کی خیانت نہ کرنا، عہد کی پابندی کرنا، بے وفائی نہ کرنا، کسی کے ہاتھ پاؤں کان ناک نہ کاٹنا، بچوں کو قتل نہ کرنا۔ سامعین، مجاہدین عموماً ان پر حکام پر عمل کرتے، یہی اخلاقی ہدایت تھی جو ان کو ہر قسم کی بے اعتدالانہ جنگی افواج سے روکتی تھی، لیکن ہدایت میں پابندی عہد پر مسلمانوں جس شدت کے ساتھ عمل کیا ان کی نظیر دنیا کی اخلاقی تاریخ میں نہیں مل سکتی۔ حضرت قبیب ابن دسنا کو قبیلہ بنو لحان نے امان دے کر پہاڑ سے اترا دیا، پھر بیعت عہد کی اور ان کو غلام بنا کر بیچ ڈالا۔ عام طور پر جب نقص عہد میں فریق کی طرف سے پیش قدمی کی جاتی تو دوسرا فریق ہر قسم کے پابندیوں سے آزاد ہو جاتا ہے، تمام معاہدوں کو توڑ سکتا ہے۔ اس لیے حبیب رضی اللہ عنہ اس وقت ان ہدایت کی پابندی نہ کرتے تو معذور سمجھے جا سکتے تھے، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام جب یہ کام نہیں ہوتے تھے بلکہ آپ کا روحانی اثر کو مجاہدین کے رگ و پے میں ساری کر دیتا تھا۔ جب حبیب کو حارث بن عامر نے خرید لیا اور حرم کے باہر قتل کرنا چاہا تو انہوں نے حارث کی لڑکی سے اس طرح طلب کیا، لڑکی نے اس طرح ان کے ہاتھ میں دینا چاہا تو حارث کا لڑکا بھی ساتھ چلایا۔ حضرت حبیب رضی اللہ عنہ نے اس کو گود میں بٹھا لیا۔ وہ دری کو جو شخص جان سے ہاتھ دھو چکا تھا اس کو کسی کی جان پر حملہ کرنے میں کیا تعمل ہو سکتا تھا؟ حضرت خبیر رضی اللہ کو جان سے ہاتھ دھو چکے تھے، ہاتھ میں ایک ہتھیار اس طرح بھی تھا، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو نہ قتل کرنے کا جو عہد ان سے لیا تھا وہ ان کو جان سے بھی زیادہ عزیز تھا۔ انہوں نے اس کو سراسیمگی کی دیکھ کر کہا کیا تم کو ڈر ہے کہ میں اس بچے کو قتل کر دوں گا؟ نہیں، تم ایسا نہ سمجھو، میں ایک بچے کا خون اپنی گردن پر نہیں لے سکتا۔ سامعین، ان اخلاقی احکام سے زیادہ خوبصورت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل نے جو صحابہ کرام پابندی عہد کی تعلیم دی تھی۔ یہود خیبر نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دے دیا لیکن آپ نے کسی قسم کا انتقام نہیں لیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر یہودی نے اپنے دانش میں جادو کیا لیکن آپ نے معاہدے کو بنا پر ان کو معاف کر دیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کفار مکہ سے بمقام حدیبیہ صلح کر لی تو صلح کے بعد مسلمانوں کا کافروں میں باہر میل جول ہو گیا۔ حضرت سلمہ کا بیان ہے کہ میں اسی حالت میں اطمینان میں ایک درخت کے نیچے جا کر لیٹ گیا، اتفاق سے میرے پاس 4 مشرک آ گئے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مذمت کرنے لگے۔ میں آپ کی حجت نہ سن سکا، اٹھ کر دوسرے درخت کے سائے میں چڑھ گیا۔ وہ سب درخت کے ساق میں ہتھیار لٹکا کر لیٹ گئے۔ اسی حالت میں دفتر داخل ہوا کہ ابن نظام قتل کر دیا گیا۔ میں نے تلوار میان سے کھینچ لیا اور انہیں چاروں پر
حالت خواب میں حملہ کیا، پہلے ان کے ہتھیاروں پر اچھی طرح قبضہ کر لیا، پھر ان سے کہا کہ میں ذات کی قسم جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برگزیدہ کیا ہے، تم میں سے جو شخص سر اٹھائے گا اس کی گردن اڑا دے گا۔ پھر ایک طرف سے میں ان چاروں کو اور دوسری طرف سے میرے چچا عامر ایک دوسرے کا کافر کو جس کا نام مکرن تھا کھینچتے تھے وہاں سے کے پاس رہے، لیکن آج اسلم نے ان کو بالکل معاف کر دیا اور فرمایا کہ ان کو چھوڑ دو، برائی کی ابتدائی انہی کی طرف سے ہونی چاہیے۔ سامعین، اگر حضرت وسلم ان کو قتل کر دیتے تو حقیقت اس مہدی کی ذمہ دار خود ہی لوگ ہوتے، لیکن آپ نے نفس عہد کی اس ظاہری شکل کو بھی گوارا نہ کیا جو ان کے قتل سے پیدا ہوئی تھی۔ اسلام نے احکام شریعت کے 3 درجے قرار دیے ہیں، حلال بھی کھلا ہوا ہے، حرام بھی، البتہ ان کے درمیان چند مراتب ایسے ہیں جو غلط اور صحیح دونوں کا فرق رکھتے ہیں۔ یہی متشابہت در حق ذات و تقوی امتحان گاہ ہے۔ ایک قضا شخص ایک کھلی ہوئی نیکی پر عمل کر سکتا ہے، ایک فریبی دکھلاوے کے لیے کسی سری برائی سے اجتناب کر سکتا ہے، لیکن نیت کا کوٹ وہاں نہیں چھپ سکتا جہاں حلال و حرام کے نہایت نازک درمیانی مقامات ہیں۔ تمام ہیل شرع انہی کے محور پر گردش کرتے ہیں۔ حضرت اسلم زہر دینے والے اور سحر کرنے والے یہودی کو قتل کر سکتے تھے، آپ ان کفار سے بھی انتقام لے سکتے تھے جنہوں نے صلح حدیبیہ کے بعد حج و غیبت بلکہ کچھ تو ان کی طرف قدم بڑھایا۔ باہمی آپ نے ان کو معاف کر دیا کیونکہ ان کی بدعتوں پر اشتباہ کے پردے پڑے ہوئے تھے، ان سے ذاتی انتقام کی بو آتی تھی۔ خلق عظیم کے تمام باب اخلاق میں سب سے زیادہ نمایاں باب یہ ہے کہ آپ نے کبھی اپنی ذات کے لیے کسی سے بدلہ نہیں لیا۔ ایسا کرنے سے اگرچہ حقیقت طور پر نقص عہد نہیں ہو سکتا تھا، تاہم وہ بظاہر نقص عہد کا شبہ پیدا ہو سکتا تھا۔ اسلام نے اپنے دامن پر اس قسم کا ظاہری دبا بھی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ سامعین، آپ کے طرز عمل نے صحابہ کے لیے پابندی عہد کا بھی ایک اور بلند ترین معیار قائم کر دیا، انہوں نے اپنے زمانے میں ہمیشہ اس کو قائم رکھا۔